बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सईद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पूरे 6 दिन पहले टेलिंग्स ने आपको एक खबर दी थी कि नए साहब ने अपने इदारे का किबला दुरुस्त कर दिया है। और मतलब ये कि नवाज शरीफ साहब भी उस साहब की तरफ देख रहे थे कि क्योंकि वो आपको ये भी बताया था टेलिंग्स ने ही कि फ़ौरन पर कि नवाज शरीफ साहब ने फौरी तौर पर जो लॉन्ग मार्च करने से इनकार किया था। वो बेसिकली चाह रहे थे कि जो नई 6 अक्टूबर के बाद नई तब्दीलियां पैदा हुई हैं या वो सामने आई हैं, उनको ज़रा देख लें कि वो जो नए साहब हैं उनका रुझान क्या है। तो मैंने वो बताया था कि जी कि वो चूँकि उन्होंने सब पूरी एक बहुत बड़ी, जिसको मीटिंग कहते हैं, वो जो सरकारी ज़बान में कहते हैं, वो दरबार हाल टाइप कोई इस तरह की चीज़, बड़ा खाना टाइप इस तरह का कोई सीन था। तो वो उन्होंने इजलास तलब किया और राय मांगी कि हम जिस तरह चल रहे हैं, जिस तरह से चलते आ रहे हैं कि जो कह लें कि जो गवर्नमेंट है उसका हर जायज़ और नाजायज़ काम करने के लिए या उसको हर तरह से सपोर्ट करने के लिए जो गवर्नमेंट के इत्तेहादी हैं उनका बाजू मरोड़ना, उनको साथ जोर ज़बरदस्ती करना, लोगों को टैंकरों में बंद कर देना और टेलीफोन करना और फिर जोर ज़बरदस्ती करके, और इतना जोर ज़बरदस्ती कि वो नुमाया तौर पर खुली आंख से सब कुछ नज़र आ रहा हो, कोई चीज़ जो है वो ना हसास रहे और ना कोई खुफिया रहे। तो ये इसके बारे में आपकी क्या पॉलिसी है? तो फिर जड़े बड़े जो थे उनके मतलब मतहत बड़े अफसर, उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल ठीक कर रहे हैं हम, बिल्कुल ठीक चल रहा है और ये मुल्क के लिए ठीक है, ज़रूरी है। चूँकि हमारे यहाँ इदारे जो हैं वो पर्सनैलिटी ओरिएंटेड होते हैं, तो जो पिछले साहब थे वो अपनी मर्जी से चला रहे थे और बड़ा ऑब्वियसली नज़र आ रहे थे, ऑब्वियस चीज़ें थी, क्लियर थी। मतलब वो जो कहते हैं ना कोई भरम था, ना कोई पर्दा था, हर चीज़ खुलखुला के हो रही थी। तो ये नए साहब ने आके वो ज़रा कहा कि नहीं भाई, इस तरह नहीं, जो एसओपीज़ हैं वो फॉलो करने हैं। और एसओपीज़ ये हैं कि हमने बस तरीके के साथ जो है वो एक जिस तरह हसास इदारे काम करते हैं हमें उसी तरह ही करना है। ये एक मतलब कह लें कि वो बड़ा ऑब्वियस हो जाए या लोगों को वैसी समझ आ रही हो कि ये जो कुछ हो रहा है, ये जो कुछ हो रहा है इसके पीछे कौन है, लोगों को समझ आ रही होती है। तो ये चीज़ें इस तरह करके जो है वो हमने लोगों के ना बाजू मरोड़ने हैं और ना किसी के ऊपर हमने अपना पाँव रखना है और तरीके के साथ चलना है। और जो तरीका प्रोफेशनल तरीका है, मतलब वो उन्होंने अपना एक और भी हवाले दिए कि मैंने जो है वो बलूचिस्तान में सर्व किया है और बड़ी एक कह लें कि एफसी को सर्व किया था उन्होंने। तो मतलब कि वहाँ पर मैंने कौन से इस तरह के वो किस्से कहानियाँ आम हुए या कितनी ज़बरदस्तियाँ हुई, ये सारी उन्होंने मिसालें दे के तो ये बात कही थी। मैं चूँकि एक ज़रा माड़ा आदमी हूँ, यूँ कह लें, तो मैंने थोड़ा सा हाथ बचा के खबर देने की कोशिश की थी, नाम नहीं लिया था। तो अंसार अब्बासी साहब पाकिस्तान के मारूफ जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने आज खबर दी है कि जी कि उन्होंने सीधा नाम लिया है कि वो इदारे के सरबराह कौन है। ज़ाहिर नदीम अहमद अंजुम साहब जो हैं, जनरल नदीम अंजुम साहब कराची के कोर कमांडर थे, फिर वो ट्रांसफ़र हुई और फिर बड़ा इशू बना था। फिर वज़ीर आज़म साहब ने कहा था कि मैंने वो 3-4 नाम समरी में आए थे, मैंने इंटरव्यू लिए सबके और मुझे भी यही पसंद आए जनरल बाजवा साहब ने जो जिनको रिकमेंड किया था या जिनको ये पोस्ट किया था। तो लतीफ़ा ही था, बहरहाल चले, ठीक है, भरम रहने चाहिए। तो उसके बाद ये हुआ कि चीज़ें जो थी वो अपनी डगर पर चलना शुरू हो गई। तो अंसार अब्बासी साहब ने ये कहा है कि माजी के जो डीजी आईएसआई थे, डीजीज जितने थे, उनकी बनिस्बत इन्होंने, यानी कि जो जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब हैं, नदीम साहब, इन्होंने अहकामात जारी किए हैं और सरकार पाकिस्तान के तमाम महकमों को, और वो महकमे कौन से, एक भी महकमा है और वो महकमा होता है वजारत इत्तलात व नशरियात के, जब और वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट। अच्छा, इनको बेसिकली जो, और वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट जो है उसके तो कहेंगे आप कैंप ऑफिस या सेक्रेटेरिएट के वो जो आज़म खान साहब हैं या प्रिंसिपल सेक्रेटरी, ये उनको जो अहकामात थे वो जारी किए गए हैं या हदायत कह लें वो दी गई हैं या अपनी ख्वाहिश का इजहार किया गया कि यार मेरी तस्वीर जो है ना वो, में जो सरकारी मीटिंग्स होती हैं, प्राइम मिनिस्टर चेयर कर रहे होते हैं या कहीं पे भी कौमी असम्बली में बाज़ औक़ात पेश होना पड़ता है या बाज़ औक़ात कहीं मतलब कह रहे हैं कि किसी और को ब्रीफिंग देनी पड़ती है, कायमा कमेटियों को ब्रीफिंग देनी पड़ती है या फिर दीगर वजारत दाखिला के कई मामलात होते हैं वहाँ पर पेश होना पड़ता है या शामिल होना पड़ता है इजलासों में। तो मेरी तस्वीर नहीं सामने आनी चाहिए। मैं एक हसास अदारे का सरबराह हूँ और वैसे तो तरीका ये है कि जब हसास अदारे का सरबराह, ये वैसे पाकिस्तान में ही है,
کہ جب وہ اتنا شور و غوغا ہوتا ہے کہ جی کہ آگے صاحب آگے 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 چھاگے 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 یہ والا ہوتا ہے. میں جرنلسٹ ہوں اور میں اپنی جو کم علمی ہے میں اس پر نادم ہوں آپ سے, کیونکہ میں نے اس پر ریسرچ نہیں کی. یہ آپ سے گفتگو کرتے ہوئے مجھے یہ بات میرے ذہن میں آئی ہے کہ مجھے اس وقت انڈین آرمی چیف کے نام کا نہیں پتا, مجھے را کے چیف کے نام کا نہیں پتا, اور مجھے موساد کے سی آئی اے کے سربراہ کے نام کا نہیں پتا. اچھا کیوں نہیں پتا؟ کیونکہ شاید وہاں امریکنز کو بھی نہیں پتا ہوگا, انڈینز کو بھی نہیں پتا ہوگا. کیوں نہیں پتا ہوگا؟ کہ ان کا جو رول ہے وہ بڑا متعین ہے اور وہ ایک بڑے نپے تلے کردار میں انہوں نے چلنا ہوتا ہے. یہاں پر پاکستان میں یہ اس کو میں نہ خوش قسمتی کہتا ہوں نہ بدقسمتی کہتا ہوں, یہ ایک امر واقعہ ہے. یہ واقعہ ہو چکا ہے کہ پاکستان میں 35 سال کے قریب جو ہے وہ پاکستان کی فوج کے سربراہوں نے براہ راست پاکستان کے اوپر حکومت کی ہے. ایوب خان, یحییٰ خان, ضیاء الحق صاحب, پرویز مشرف صاحب, اور پھر جنہوں نے نہیں کی براہ راست حکومت وہ ان 4 افراد کی وجہ سے ہمیشہ لائم لائٹ میں رہے. اچھا لائم لائٹ میں کیوں رہے؟ کہ یار کہ پائندہ دل کی کر رہا, بھائی جان سوچ کیا رہے ہیں. مطلب چیف صاحب جو ہے وہ مطلب ہم جو اکثر جو ہے اپنے پروگرامز میں اور اس طرح کی جو نجی محفلوں میں گفتگو کرتے ہوئے یہ باتیں ضرور کیا کرتے تھے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ مہر بخاری صاحبہ کا میں پروڈیوسر ہوتا تھا تو 12 اکتوبر 1999 کو ایک والے دن ہم نے ایک پروگرام ریکارڈ کیا جس میں پرویز مشرف صاحب بھی تھے, اور اسی پروگرام میں جنرل ضیاء الدین بٹ صاحب بھی تھے, اور اسی پروگرام میں ہم نے نواز شریف صاحب کو بھی فون پیپر پہ لیا تھا. تو وہ ابھی باتیں کرتے کرتے مہر بخاری نے پوچھ لیا کہ آپ کو کوئی بوٹوں کی آوازیں تو نہیں آ رہی میاں صاحب؟ تو میاں صاحب اس پہ ہنس پڑے تھے. تو مطلب یہ ہمیں اشاروں کنایوں میں ہمیشہ ایک خاص اہمیت رہی ہے, مقام رہا ہے پاکستان کے حساس اداروں کا, پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا, ایون پاکستان کے فوجی سربراہ کا, کہ جی ان کا وہ کیا سوچ رہے ہیں, کیا چل رہا ہے, وہ کیوں اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, وہ خبر ہوتی ہیں. اور کیوں ہوتی ہیں؟ وہ ان 4 افراد کی وجہ سے جن کے میں نے آپ کو نام گنوا دی. جنرل ایوب خان اقتدار پر قبضہ کیا, جنرل یحییٰ خان اقتدار پر قبضہ کیا, ایون کہ اپنے باس کی چھٹی کرا دی جنرل ایوب خان صاحب کی انہوں نے. پھر اس کے بعد جنرل ضیاء الحق صاحب اقتدار پر قبضہ کیا, پاکستان کے وزیر اعظم کو سزائے موت انہی کے دور پر, اور انہی کی وہ پیچھے ڈنڈا تھا. پرویز مشرف صاحب اقتدار پر قبضہ کیا اور وزیر اعظم کو مطلب ملک سے باہر جانا پڑا, کیونکہ اگر باہر نہ جاتے تو وہ طیارہ سازش اغوا میں وہ طیارہ سازش کیس میں وہ جو ہیں وہ سزائے موت کے لیے بھی کوئی وہ ڈول ڈال دیا گیا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ان 4 افراد کی وجہ سے پاکستان کی سیکیورٹی کے ادارے کے جو بھی سربراہ ہیں اور فوج کے سربراہ وہ ہمیشہ لائم لائٹ میں رہتے ہیں. اور کچھ لوگوں کو ویسے بھی شوق ہوتا ہے, یہ کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ کام جنرل حمید گل صاحب سے شروع ہوا تھا. تو لیکن میں پھر آگے چل کر جو انصار عباسی صاحب کی سٹوری ہے میں اس پر بھی آتا ہوں. انہوں نے یہ والی بات کہی ہے کہ جنرل ندیم احمد انجم صاحب نے کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ یار کہ میں جتنی میری تشہیر ہونی تھی ہو گئی, وہ بھی بائی ڈیفالٹ ہوئی ہے. بائی ڈیفالٹ ہی کہیں گے کہ وہ ان کی مرضی منشا نہیں تھی لیکن ہو گئی, کیونکہ وزیر اعظم کے درمیان اور آرمی چیف کے درمیان کچھ معاملات جو تھے وہ سموتھ نہیں رہے تھے, وہ گڑبڑ ہو گئی تھی. تو لہٰذا انہوں نے اب کہہ دیا کہ یار کہ وہ جو ہونا تھا ہو گیا, اب میں ذرا جو ہے وہ میرا جو عہدے کا جو تقاضا ہے وہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ میں لائم لائٹ میں نہ رہوں, میں ایس او پیز کے مطابق چلوں, میں ایک حساس ادارے کا سربراہ ہوں. اس کا کام جو ہے وہ اس طرح کا نہیں ہے کہ مطلب کہ پتہ چلے کہ جنرل صاحب آ رہے ہیں, وہ جا رہے ہیں ڈی جی آئی ایس آئی, تو پھر وہ مطلب وہ قاعدہ حساس ادارہ رہ گیا. یہ ان کی سوچ ہے اور بالکل ٹھیک سوچ ہے. یہ بنیاد جو فنڈامنٹل جو ایک obligation ہے ایک حساس ادارے کی, وہ یہ ہے کہ وہ حساس ہی رہے یا وہ خفیہ ہی رہے. سمجھ رہے ہیں نا بات؟ وہ مطلب اس کے اشتہار نہ لگے ہوں. تو ماضی میں ہمارے یہ اشتہار لگتے رہے. جنرل حمید گل صاحب ہوں, جنرل درانی صاحب کے بھی اسی طرح کے چرچے تھے, اور اختر عبد الرحمان صاحب کا بھی معاملہ تھا. خیر وہ بہت زیادہ بعد میں مشہور ہوئے. پھر شجاع پاشا صاحب, ظہیر الاسلام صاحب,
شجاع ظہیر الاسلام صاحب کی تو خیر وہ عامر میر صاحب کی وجہ سے انہوں نے بیان دے دیا تھا کہ میرے بھائی کو انہوں نے گولی ماری ہے، تو آفرین ہے جیو کے اوپر بھی، پھر وہ اس نے خمیازہ بھی بھگتنا پڑا جیو کو کہ تصویر چلا کے وہ پورا دن ٹرانسمیشن چلتی رہی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو ہیں، اور پھر جو فیض صاحب تو ماشاءاللہ جو کراچی میں نالوں کی صفائی کا کوئی سین چلتا تھا تو وہاں پر بھی وہ موجود ہوتے تھے اور وہ فوٹیج چل رہی ہوتی تھی. تو یہ مطلب جو ہے تشہیر یا کہہ لیں کہ پبلسٹی، یہ ندیم احمد انجم صاحب نے کہہ دیا ہے کہ یہ میری نہیں. اب یہ صرف اتنی بات نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ انتہائی پروفیشنل اپروچ ہے، اس کا مطلب یہ ہے. اور اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ جو تقاضا کیا جا رہا تھا پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے کہ یہ نیوٹرل رہیں، تو وہ یہ اس کا مطلب ایک یہ بھی ہے کہ انتہائی پروفیشنل طریقے کے ساتھ چلنا ہے صاحب نے، یہ ندیم احمد انجم صاحب نے. اور دیکھیں یہ اپوزیشن کے من کی مرادیں مزید پوری ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی، کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ اگر یہ نیوٹرل ہو جائے تو ہم تو دوسرے دن عمران خان صاحب کو ٹالیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ٹاتے ہیں کیا نہیں ٹاتے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.